یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سبحان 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 اللہ بول سبحان اللہ سبحان اللہ سکھ متھلا دیو میرے کیوں دل میں اداس گنے اج سکھ متھلا دیو میرے کیوں دل میں اداس گنے شوق چنگیری لو وچ شوق چنگیری اج نینا لا کیوں جھڑیاں بول سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان چرت بدر شاہ شانی مت چرت بدر شاہ مت چرت بدر شاہ شانی مت چمکے ناٹ ڈالی مکھ چرد بدر شاہ شانی مت چمکے ناٹ ڈورانی کنی زلف تھی اکھ مستانی کنی زلف تھی مستانی مخ مور اکھیں مد بھریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس صورت نو صورت نو میں جانا کا جا آخت جان جہانا جب حسن تھا اس کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی خدا ہے دل دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا اس صورت نو میں جانا تھا جان آنکھ تھی جان جہانا تھا سچ آقا میں رب دی شانا تھا
سچ آکھا میں رب دے شان آکھا جس شان تو شان سب بڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مجمل کا سبحان اللہ شاہ اکھے جانیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بول سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. اس کلام پر ہی میں اظہر بھائی سے مدنی پھول لینا چاہوں گا کہ سملر ہے کہ ایک تو کچھ کلام واقعی دنیا میں ایسے ہیں کہ جن کو شہرۂ آفاق ایک ایسی شہرت ملی ہے انٹرنیشنلی بھی دنیا میں جہاں پڑھے جائیں اور واقعی سن کر کتنی بار بھی سن لیں ایک دل میں عجیب سی خوشی اور رونق سی شروع ہو جاتی ہے اور ایسا فیل ہوتا ہے کہ ان کلاموں کو بالخصوص بارگاہ رسالت سے خاص قبولیت کی سند ملی ہے. اب اس کلام میں جو دو شعر ہیں اگر ہم کمپیریزن کریں کہ ماشاءاللہ پیر میر علی شاہ صاحب بھی اپنے وقت کے مجدد اور ایک زمانے کے ولی گزرے اور سیدی اعلیٰ حضرت کے کلاموں کو دیکھتے ہیں تو اب یہاں جو پیر میر علی شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ اس صورت نو میں جان آکھا, اب یہاں جو نبی پاک کی صورت کو بیان کرنے کا انداز ہے, کبھی کہتے ہیں متھے چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف اخ مستانی ہے, اور سیدی اعلیٰ حضرت نے جو نبی پاک کے چہرے کو بیان کیا کہ کاف گیسو ہا دہن یا ابرو آنکھیں عین سعاد, کاف ہا یا عین سعاد ان کا ہے چہرہ نور کا. اور پھر میں مقتا سن رہا تھا کہ کتھے مہرے علی کتھے تیری سنا, اور اعلیٰ حضرت کہیں لکھتے ہیں کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. کیا کہہ گیا واقعتاً یہ کیفیات جو ہے نا عبد الحبیب بھائی, توانو پنجابی وچ ہی گل کرنی ہے, توانو پنجابی وچ گل کرنی ہے, کلام بھی پنجابی ہے نا. ہاں اب تو ماشاءاللہ مدنی چینل کے ناظرین سے جیسے آپ کہہ رہے تھے نا, آپ جس بھی زبان میں سوال کرنا چاہیں تو بہت ساری زبانیں تو عبد الحبیب بھائی خود ہی کور کر جائیں گے, دنیا بھر سفر کر دے تو ماشاء اللہ اسے رنگ چرنگ جانے گونگے بہرے نال گلا کرنے واسطے ہوں سائن لینگویج بھی گلا کرنے لگ پے. الحمد للہ نظریں باتوں بچائے ماشاء اللہ بارک اللہ, مدنی چینل کے ناظرین بھی عبد الحبیب بھائی واسطے ماشاء اللہ کہتے رہا کرو, اللہ پاک نظر باتوں بچائے. اساتذہ نے تو مدنی اپنا جیسے عبد الحبیب بھائی نے ذکر کیتا ہے تھوڑا بہت چلتا رہے گا, تھوڑے کدی پنجابی گفتگو کنٹینیوس کیتی نہیں, ٹھیک ہے پیار چلتا رہے گا, کدی تسی پیار مانتے ہو نا سانو مزہ آتا ہے انج نہ کرو تے انج تے ہوئے گا, اس طرح کے جملے تو چند چلتے رہے انشاءاللہ. لیکن اج جو کیونکہ کنٹینیوس چلنا تو تھوڑا جا وچ کے پرابلم نہیں ہے. تے پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور اعلی حضرت اور دیگر اشاق امام بصیر رحمۃ اللہ علیہ دا کلام ہے, اپنا قصیدہ بہت زیادہ مشہور جڑا مولا یسلی جی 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 جی. یہ بزرگان دی کیفیات نظر آندیاں نے اشعار دے اندر, سبحان اللہ, کیونکہ یہ صاحب حضوری بزرگ نے, سبحان اللہ, زیارت کر کے لکھن والے بزرگ, واہ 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 واہ, جدو زیارت کر کے کیفیت کھو کے اور اس کلام دے اندر اتر کے لکھیا جاتا ہے, پھر وہ الفاظ جڑے نے نا وہ مقبولیت بھی پاندے نے, وہ دلاں وچ بھی اتر دے نے. کیا بات, اگرچہ بہت ساری دنیا دے لوگاں نو مطلب ایسے زبانہ دے لوگ نے جنہاں نو اردو نہیں آندی, بالکل, اور اعلیٰ حضرت دی اردو تھوڑا پرانی اردو یعنی ٹف اردو ہے, ٹھیک ہے, لیکن
کئی کلام ایسے نے کہ لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آ رہی لیکن لطف آ رہا ہے. لم یاتی نذیر کا فی نظر، چار زبان لطف آ رہا ہے، لطف آ رہا ہے. اسی طرح زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، اس کے اندر ایسے ایسے الفاظ تو وہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہے لیکن مزہ آ رہا ہے، لطف آ رہا ہے. اسی طرح امام بصیر رحمتہ اللہ علیہ کا کلام ہے، مولا صلی وسلم دائمن ابدا، قصیدہ بردہ شریف. بہت ساری لوگوں کو ترجمہ یا مفہوم پتہ نہیں لیکن پڑھ دے لطف آتا ہے، کیونکہ وہ کیفیت جا کے لکھیا ہوا ہے. پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا اے کلام تے خاص جو اس ذات وچ کہ اج سکھ متراں دی، متر کہتے ہیں پیارے کو، محبوب کو، سکھ کہتے ہیں کھچ یاد، اج متراں دی بڑی یاد آ رہی، سکھ متراں دی یاد ودھیری، بہت یاد آ رہی. کیوں دلڑی اداس گنیری، میرا دل چھوٹا جا دل اج بہت اداس ہے، لوں لوں میرا بال بال جیڑا نا، اندے وچ اج پھر شوق جاگیا ہے، شوق چنگیری. اللہ اللہ اللہ، کیوں نینا لائیاں اج جڑ، اج میری اکھاں نے چڑیاں لائیاں، آنسو بہ رہے ہیں. کوئی تو بات ہے، کسی کی یاد تڑپا رہی ہے، کیا بات. ہر بات پہ کیوں لکھ کر جو ایک سوال بھی پیدا کیا کہ وجہ کیا ہے، وجہ کیا، اپنے آپ سے یہ سوال ہے کہ ایک کیوں میرا دل آج اتنا اداس ہے، کیوں مینو یاد آج، مینو متران دی یاد، پیاریاں دی یاد آ رہی ہے. اسے کلام دے اندر پھر کیفیت ہے کہ اس صورت نو، اور صورت سامنے ہے، تصور ہے، اس دی کیفیت ہے. مکھ چن بدر شاہ شانی، متھے چمکے لاٹ نورانی، وہ کیفیت یاد نے، بڑی پیاری بات. اور پھر تصور اسے کلام دے اندر پھر تمنا بھی کر دینا، لاہو مکھ تو مخطط بردے یمن، سونے آؤ یمنی چادر لاؤ تے صحیح اچھا، لاہو مکھ تو مخطط بردے یمن، من بھانوری صورت دکھلاؤ سجن، وہ مٹھڑی گالی اللہ مٹھن جیڑی ہمرا وادی سن کری. اللہ ہمرا وادی، تسی تے او زیارت مد بدر شریف لے جاندے ہوئے کروائی سی، یہ ہمرا وادی ہے، جی وادی ہمرا دا بورڈ بھی لگیا ہے، تو او جگہ سی ہمرا وادی جیڑی پیر میرے علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی زیارت نصیب. تو او یاد کر کے کہہ رہے ہیں سونے ہو، اج پھر او جمنی چادر چہرے تو ہٹاؤ نا، اٹھا دو پردہ، دکھا دو جلوہ کہ نورِ باری حجاب میں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اج مکھ تو جمنی چادر اتار کے وہ مٹھڑی گالی اٹھاؤ اللہ مٹھن، وہ مٹھیاں مٹھیاں گلاں سونیوں ذرا پھر سناؤ نا. اب امام جامی کی طرف اگر چلیں تو وہ ہے نا، چوہے سوئے من گزر آئے، منے مسکین ناداری، فدائے نقش نالے نہ کنم جایا رسول اللہ. ویسے میں نے ان کلاموں کے بارے میں خود بھی بڑا غور کیا تھا، لیکن آج جو اظہر بھائی کی گفتگو سے ناظرین بات بڑی پیاری سمجھ آئی کہ ایک تو یہ ہے کہ نبی پاک کی شان وہ بیان کرے جو تصور میں کرے، جس نے کتابوں میں پڑھا ہو، اور ایک وہ نبی پاک کی شان بیان کرے جس نے نبی پاک کو دیکھا ہو. سبحان اللہ، اس کی بات ہی اور ہے نا. اب دیکھیں نا، امام بصیری کو دیدار نصیب ہوا، پیارے آقا نے خواب میں آ کر چادر عطا فرمائی، پیر میر علی شاہ صاحب کو وادی حمرا میں دیدار نصیب ہوا، سیدی اعلیٰ حضرت کو سنہری جالیوں کے سامنے جو رات گزاری اور اس کے بعد دیدار نصیب ہوا، تو ان کے کلاموں میں وہ جھلک کیوں نہ نظر آئے کہ جو دیکھ کر، وہ کہتے ہیں نا کہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، پھر دیدار کا عالم کیا ہوگا. سبحان اللہ، جبھی تو مولانا حضرت صحابی رسول حضرت حسن بصری، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ کی جب کلام سنتے ہیں، ان کی باتیں سنتے ہیں تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے. ام مابد رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب نبی پاک کا حلیہ بیان کرتی ہیں تو کیوں آج 1450 سال گزرنے کے بعد بھی وہ الفاظ کی چاشنی محسوس ہوتی ہے، کیوں وہ الفاظ دل میں اترتے نظر آ جاتے ہیں، کیوں سراپا مصطفیٰ چہرے کے سامنے گویا تصویر کی مانند نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے دیکھ کر دیوانگی کے عالم میں اس کے بعد یہ الفاظ بیان کیے تھے. سبحان اللہ، عشق بھری باتیں بھی ہوتی رہیں گی، اور میں چاہوں گا اسی ٹاپک کو ہم کنٹینیو کریں گے مختلف زبانوں میں، کیونکہ نبی پاک تو سب کے آقا ہے نا، پیارے آقا تو ساری قومیں ان سے محبت کرتی ہیں، جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ نبی پاک کا دیوانہ ہے. وہ بڑا خوبصورت شعر طرز میں ہی سنا دیں، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زبانہ، کیا بات. میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے، جو رب تو عالم کا
ناظرین یہی ڈفرنس ہے، دس از دا مین ڈفرنس بٹوین نارمل لو، دنیاوی جو پیار ہے جس کو عشق مجازی کہتے ہیں، اور جو عشق حقیقی ہے. نبی پاک سے محبت ایک الگ ہی چیز ہے. مثال کے طور پہ دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی کو کسی سے محبت ہو جائے نا، کوئی اور بھی اس سے محبت کرے تو پرابلم شروع ہو جاتی ہے، جیلسی شروع ہو جاتی ہے کہ میرے محبوب سے یہ محبت کیوں کر رہا ہے. اچھا کوئی اور اس کی تعریف بیان کرے تو بھی پرابلم ہو جاتی ہے، محبوب میرا تم کون ہوتے ہو اس کی بات کرنے والے. مگر یہ ڈفرنس دیکھیں، یہ پیار دیکھیں کہ نبی پاک سے جس کو محبت ہے نا، اور اب وہ کسی بھی زبان والے سے ملے اور وہ نبی پاک کی محبت کی بات کرے تو اس سے بھی پیار ہو جاتا ہے، اس کی باتوں سے پیار ہو جاتا ہے، اس سے دوستی کرنے کو جی چاہتا ہے کہ یہ بھی میرے آقا کا ایسا دیوانہ ہے، یہ بھی نبی پاک سے محبت کرتا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. کیا بات ہے جناب. بلوچی بھائی کی طرف چلتے ہیں، بلوچستان میں بھی تو ماشاءاللہ نعتیں پڑھی جاتی ہوں گی، نبی پاک سے محبت کی باتیں کی جاتی ہوں گی. جیسے اظہر بھائی کہہ رہے تھے کہ کئی کلام سمجھ نہیں آتے، مگر پھر بھی قوم جو ہوتی ہے وہ لوگ ہوتے ہیں جھوم رہے ہوتے ہیں. آپ کیا